अस्सलाम वालेकुम क्लास 3 उर्दू के 7वें लेक्चर के साथ मैं आपकी उर्दू की टीचर आपके साथ हूँ। बेटा अपनी उर्दू की किताब निकालें और इसका सफ़ा नंबर 8 और 9 निकालिए। बेटा हमने जो है लास्ट क्लास में जो लेक्चर नंबर 6 था उसमें मैंने आपको नया सबक शुरू करवाया था, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कहानी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कौन थे? अल्लाह ताला ने बहुत सारे लोगों को जो है वो लोगों को अच्छी बातें बताने और बुरे काम से रोकने के लिए भेजा। जो शख्स ऐसे लोगों को जो अल्लाह ताला बुरे इंसानों को अच्छी अच्छाई के काम करने और बुरे कामों से रोकने का जिन लोगों को भेजा वो लोग जो हैं अल्लाह के नबी कहलाते हैं। अल्लाह ने 1,24,000 नबी भेजे। सही है। अल्लाह ने दुनिया में बहुत सारे ऐसे इंसान भेजे जो लोगों को अच्छी बातें और बुरे कामों करने से रोकते थे। ऐसे इंसानों को नबी कहते हैं। अल्लाह की आखिरी किताब कुरान पाक में कुछ नबियों के नाम और उनके वाक़यात जो हैं वो दर्ज हैं, उनकी कहानियाँ दर्ज हैं। इनमें से एक कहानी जो थी वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की भी है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। वो लोगों को अच्छे काम करने और बुरे कामों से बचने का कहते रहे, लेकिन जब वो बहुत सालों तक लोगों को समझाते रहे, लोग ना समझे तो और अपने कामों में बुराई के कामों में मसरूफ़ रहे, तो फिर अल्लाह ताला ने क्या किया, जब इतने बहुत सारे साल गुजर गए और उन्होंने हज़रत नूह की बात नहीं मानी, तो अल्लाह ताला ने उन लोगों को जो है वो सज़ा देने का फ़ैसला किया और हज़रत नूह को एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया। हज़रत नूह ने अल्लाह ताला से कोई सवाल किए बग़ैर जंगल जाकर लकड़ियाँ काटनी शुरू की और उनके साथियों ने जो कुछ लोग उनकी बात मानते थे उन लोगों के साथ उनको अपने साथ मिलाया, उन लोगों को साथ मिलकर उन्होंने कश्ती बनानी शुरू की। अब जो दूसरे लोग थे जिन्होंने हज़रत नूह की बात नहीं मानी थी, वो लोग हज़रत नूह का मजाक उड़ाने लगे कि ये कश्ती तुम कहाँ चलाओगे, यहाँ तो दूर दूर तक कोई दरिया या समंदर नहीं है, ये कश्ती क्या तुम मिट्टी पर चलाओगे? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथी इन बातों का कोई जवाब नहीं थे। वो अपने काम में लगे रहे। कुछ दिनों में एक बहुत बड़ी कश्ती तैयार हो गई। तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि अब तुम ऐसा करो कि इसमें तमाम जानवरों का एक एक जोड़ा इसमें रखो, जैसे बिल्ली, बिल्ला, चिड़िया, चूड़ी और चूड़ी और इसी तरीके से तमाम जानवरों का एक एक जोड़ा रखो और खाने पीने का सामान कश्ती में रख लो। उन्होंने अल्लाह का हुक्म माना और वैसे ही किया। तमाम जानवर जैसे हिरन, हिरनी, गाय, बैल, घोड़ा, घोड़ी वगैरह कश्ती में रख लिए गए। फिर अल्लाह ने हुक्म दिया कि आप कश्ती में सवार हो जाओ। तो उन्होंने नूह अलैहिस्सलाम उनके साथियों ने ऐसे ही किया। जो लोग देख रहे थे वो मजाक उड़ाने लगे कि अरे ये इन सबको क्या हो गया है, ये क्यों कश्ती में बैठ रहे हैं। नाफरमान जो लोग थे उनमें हज़रत नूह का बेटा भी शामिल था, वो और बीवी भी। उन्होंने भी हज़रत नूह की बात नहीं मानी और वो हज़रत नूह जो थे फिर जो है अपने बेटे की मोहब्बत में एक दफ़ा फिर उसको समझाने में लगे कि देखो बेटा मेरे साथ आ जाओ, मेरे साथ जो आएगा वही बचेगा और सारे लोग ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन हज़रत नूह के बेटे ने और उनकी बीवी ने उनकी बात नहीं मानी और बेटे ने कहा कि आप मेरी फ़िक्र ना करें, मुझे कुछ नहीं होगा और अगर पानी का अज़ाब आएगा तो मैं पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो थे वो बहुत अफसरदा हो गए और जो है वो बिला आखिर कश्ती में सवार हो गए। और जैसे ही ये लोग कश्ती में सवार हुए एकदम जो है
पूरा आसमान जो था वो बादलों से भर गया और बहुत तेज़ बारिश होने लगी। थोड़ी देर में ऐसा लगा जैसे ज़मीन से भी पानी उबल रहा, ऊपर से आसमान से भी बारिश हो रही थी और ज़मीन से भी पानी उबल रहा था। लोग जो थे हर तरफ पानी पानी हो गया और लोग अपनी जान बचाने के लिए फिर इधर उधर भागने लगे। कुछ दरख्तों पर चढ़ गए, कुछ छतों पर, लेकिन इतना पानी हो गया कि दरख्त भी डूब गए और मकान भी। यहाँ तक कि जिस पहाड़ पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा अपनी जान बचाने के लिए चढ़ गया था वो भी पानी में डूब गया। उसके ऊपर से भी पानी गुजर गया। सारे नाफरमान लोग डूब गए और मर गए। हज़रत नूह की कश्ती फिर भी चलती रही, पानी के ऊपर तैरती रही। बहुत 1 महीने तक वो कश्ती जो है सफ़र करती रही और फिर बहुत दिनों के बाद बारिश रुक गई, सूरज निकला और कश्ती में सवार लोग सूरज को देखकर इतना खुश हुए और फिर पानी हल्के हल्के कम होने लगा। और फिर जब वो ज़मीन से पानी लग गया तो कश्ती जो थी वो एक पहाड़ पर जाकर रुक गई। और जिस पहाड़ पर वो रुकी थी बेटा, उस पहाड़ का नाम था जोधी पहाड़। और जब वो रुक गई तो लोग कश्ती से उतरे और उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि या अल्लाह तूने हमें इस अज़ाब से बचाया और सारे जानवरों को भी खुशकी पर छोड़ा और यूं ये दुनिया दोबारा बसी, दोबारा आबाद हुई। पहले हज़रत आदम से ये दुनिया शुरू हुई थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहुत सालों तक लोगों को जो है अल्लाह की तरफ बुलाते रहे। फिर हज़रत आदम के बाद दूसरे नबी जो थे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम थे, उनके दौर में इस तरह हुआ कि लोगों ने उनकी बात नहीं मानी और हज़रत नूह 950 साल तक जो थे वो ज़िंदा रहे और लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, लेकिन किसी ने उनकी बात नहीं मानी। बहुत गिने चुने लोग, बहुत कम लोग जो थे हज़रत नूह के साथ हुए, और जबकि उनका बेटा और बीवी ने भी उनके साथ होने से मना कर दिया। और हज़रत नूह चाहते थे कि उनका बेटा उनके साथ आ जाए, लेकिन उनके बेटे ने उनकी बात नहीं मानी और बिला आखिर हज़रत नूह ने अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल किया और कश्ती में सवार हो गए। और फिर पानी का ऐसा अज़ाब आया कि आसमान और ज़मीन से पानी उबल पड़ा। हर चीज़ पानी में जो है वो पानी से ढक गई और आखिरकार जो है हर कोई जो कुछ इस वक्त दुनिया में ज़िंदा था, जो कश्ती के अलावा था, वो सब लोग उसमें मर गए और सिर्फ हज़रत नूह, उनकी कश्ती में सवार लोग जो थे वो बचे। उन्होंने जोधी पहाड़ पर के करीब कश्ती से उतरकर एक नई दुनिया आबाद की। बेटा मैंने आप लोगों को कहा था कि इस सबक का टाइटल पेज बना के लाएंगे और इसके अल्फाज माने लिखेंगे। सिर्फ चंद बच्चों ने मुझे ये काम करके दिखाया, बाकी बच्चे कहाँ हैं क्लास के? ये सब के सब महानूर और ईमान, फातिमा एहतशाम, वानिया साकिब, ज़िया, ज़मान, आदिल, अरहम हुसैन। ये अरहम हुसैन का कुछ पता नहीं है ये कहाँ पर हैं, ये अभी तक इन्होंने क्यों नहीं ज्वाइन किया। ये सब बच्चे जो हैं वो मुझे अब काम करके दिखाएं ताकि मुझे पता चले कि कौन कर रहा है कौन नहीं कर रहा। अब देखें सफ़ा नंबर 10 के ऊपर अब मैं आपको मारूती सवालात की ये हेडिंग आपको नज़र आ रही है। दुरुस्त जवाब के दायरे को पेंसिल से भरिए और खाली जगह में लिखिए, यानी कि जो सही जवाब का दायरा, ये दायरे बने हुए हैं ना हर सवाल के साथ, इसमें जो सही जवाब आपको लग रहा है आपने उसके अंदर रंग भरना है। सही है? हरे रंग से या ब्लू पेंसिल से या ग्रीन रंग से आपने भरना है, इसके अलावा कोई दूसरा कलर इस्तेमाल नहीं करेंगे। पहला है अल्लाह ताला ने हज़रत नूह को डैश बनाने का हुक्म दिया। क्या बनाने का हुक्म दिया बताएं? सबने सबक पढ़ा है और भी सुना है। घर बनाने का हुक्म दिया था, महल, कश्ती या पुल। कश्ती बनाने का हुक्म दिया था, तो आप कश्ती के ऊपर में कलर करेंगे। फिर नंबर 2 है डैश ने हज़रत नूह का मजाक उड़ाया। किसने मजाक उड़ाया? पड़ोसियों ने, नाफरमान लोगों, दोस्तों, फरमाबरदार लोगों। किसने मजाक उड़ाया था? नाफरमान लोगों, तो आप इसमें कलर करेंगे। नंबर 3 है कश्ती में ना बैठने वालों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का डैश भी शामिल था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का कौन कश्ती में ना बैठने वालों लोगों में शामिल था? भाई, बेटा, दोस्त या खादिम? कौन बताएं? सब बच्चों को आता है। भाई भी शामिल था या बेटा? तो बेटा पे आपने कलर करना है। नंबर 4 है नाफरमान लोगों पर डैश के ज़रिए अज़ाब हुआ। किसके ज़रिए अज़ाब हुआ? हज़रत नूह की कौम पर। हवा के ज़रिए। क्या हवा चल गई थी?
پانی کے ذریعے ہوا تھا، آگ لگ جانے سے ہوا تھا، یا بادل سے ہوا تھا؟ کس سے ہوا تھا؟ عذاب کس کے ذریعے آیا تھا؟ پانی کے ذریعے آیا تھا۔ تو آپ نے یہ سرگرمی معروضی سوالات کی کتاب میں کرنی ہے، اس میں کلر کر کے، اور جو ہے آج کی تاریخ یہاں پر لکھ کر آپ نے اس کا اسکرین شاٹ مجھے بھیجنا ہے۔ صحیح ہے؟ یہ یہاں پہ اتنا کام ہوا۔ اب ہم کیا کریں گے، یہ دیکھیں سوال جواب ہے۔ آپ نے سوال کتنے سوال ہیں؟ 6 سوال ہیں۔ تو آپ نے جو ہے 3 ابھی کرنے ہیں جو میں آپ کو بورڈ پہ کروا رہی ہوں۔ 3 سوال ہم ابھی کریں گے، اور باقی سوال جو ہے وہ ہم کل کے لیکچر میں کریں گے۔ صحیح ہے؟ ابھی میں سوال لکھ رہی ہوں، اور آپ نے جو ہے میرے ساتھ اس سوالوں کو اپنی کاپی کے اوپر کرنا ہوگا۔ صحیح ہے؟ پہلا سوال ہے، سوال جواب۔ صحیح ہے؟ اب ہم پہلا سوال لکھیں گے۔ سوال نمبر 1، حضرت نوح علیہ السلام، دیکھیں علیہ السلام کا میں چھوٹا سا این اس پہ بنا رہی ہوں۔ حضرت نوح علیہ السلام کون تھے؟ صحیح ہے؟ سب بچوں کو آتا ہے اس کا آنسر، حضرت نوح علیہ السلام کون تھے؟ صحیح ہے؟ سوال ہے حضرت حضرت نوح علیہ السلام کون تھے؟ تو آنسر کیا ہے اس کا؟ حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے نبی تھے۔ اللہ کے نبی تھے۔ صحیح ہے؟ پہلا سوال ہو گیا۔ اب ہم دوسرے سوال پر آئیں گے۔ دوسرا سوال کیا ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام اور تمام نبی لوگوں کو کیا سمجھاتے تھے؟ صحیح ہے؟ دوسرا سوال کیا ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام اور تمام نبی لوگوں کو کیا سمجھاتے تھے؟ اب بتائیں مجھے، کون بچہ بتائے گا؟ تمام نبی اور حضرت نوح علیہ السلام لوگوں کو کیا سمجھاتے تھے؟ وہ لوگوں کو اچھے کام کرنے اور برے کام سے بچنے کے لیے کہتے رہے۔ کیا ہے دوسرا سوال؟ حضرت نوح علیہ السلام اور تمام نبی لوگوں کو کیا سمجھاتے تھے؟ تو اس کا جواب کیا ہے؟ وہ لوگوں کو اچھے کام کرنے اور برے کام سے بچنے کے لیے کہتے رہے۔ صحیح ہے؟ یہ 2 سوال آپ کی سمجھ میں آئے؟ اس کو آپ نے اس طریقے سے اس کو کرنا ہے۔ صحیح ہے بیٹا؟ وہ
وہ لوگوں کو اچھے کام کرنے اور برے کاموں سے بچنے کے لیے کہتے رہے۔ اب تیسرا سوال ہم کریں گے۔ سوال نمبر 3 میں دیکھیں، پہلا سوال مٹا رہی ہوں، اس کی جگہ ہم تیسرا سوال کریں گے۔ سوال نمبر 3 صحیح ہے، میں نے دیکھیں بورڈ پہ لکھا سوال نمبر 3۔ سوال نمبر 3 کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی کیا سزا دی؟ صحیح ہے، سوال نمبر 3 ہے، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی کیا سزا دی؟ اب بتائیں کیا سزا دی تھی؟ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی کیا سزا دی؟ اس کا آنسر کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی سزا اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کرنے پر پانی کے عذاب کی سزا دی۔ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کرنے پر پانی کے عذاب کی سزا دی۔ صحیح بیٹا، یہ 3 سوال جو ہیں وہ آپ نے کاپی میں کرنے ہیں اور ان کا اسکرین شاٹ آپ نے لے کر مجھے بھیجنا ہے۔ صحیح ہے بیٹا، اتنا سمجھ میں آیا؟ اب دوبارہ سے دیکھیں، پہلا سوال کیا تھا، میں دوبارہ پڑھ دیتی ہوں۔ پہلا سوال جو میں نے مٹا دیا ہے، حضرت نوح علیہ السلام کون تھے؟ حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے نبی تھے۔ دوسرا سوال کیا تھا؟ حضرت نوح علیہ السلام اور تمام نبی لوگوں کو کیا سمجھاتے تھے؟ نبی کیا اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو کیوں بھیجا؟ وہ لوگوں کو اچھے کام کرنے اور برے کاموں سے بچنے کے لیے کہتے تھے۔ صحیح ہے، دوسرے کا جواب کیا ہے؟ وہ لوگوں کو اچھے کام کرنے اور برے کام سے بچنے کے لیے کہتے تھے۔ پھر نمبر 3 سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کی کیا سزا دی؟ اب جب اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ جب حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تک لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہے، لیکن ان لوگوں نے حضرت نوح علیہ السلام کی بات نہیں مانی، تو اللہ تعالیٰ نے پھر کیا سوچا کہ اب ان کو سزا دی جائے، یہ بہت نافرمان ہو گئے ہیں اور حضرت نوح کی بات کسی طرح ماننے کو تیار نہیں ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو نافرمانی کرنے پر پانی کے عذاب کی سزا دی اور کشتی بنوائی، اور کشتی بنوا کر اس میں حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ماننے والے جب سوار ہو گئے تو پھر
آسمان سے بارش کی صورت میں زمین سے پانی جو ہے ابلنا شروع ہوا، اور اس طرح وہ زمین سے اونچا ہوتا چلا گیا، یہاں تک کہ اتنا اونچا ہو گیا کہ سارے درخت، تمام مکان پانی میں ڈوب گئے، اور جو وہاں پہ سب سے اونچا پہاڑ تھا جس پر حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے نے کہا تھا کہ میں اس پر چڑھ کر اپنی جو ہے جان بچا لوں گا، تو وہ بھی پانی اس کے اوپر سے گزر گیا اور وہ پانی میں ڈوب گیا۔ اس طرح جتنے لوگ اس وقت اس دنیا میں حضرت نوح کی بات کو نہیں مانتے تھے، ان کا مذاق اڑاتے تھے، وہ سب اس میں مر گئے، سارے لوگ ختم ہو گئے، سب پانی میں بہہ گئے، اور اس طرح دنیا ایک دفعہ دوبارہ جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پانی پر چلتی رہی، 1 مہینے تک پانی پر وہ تیرتی رہی۔ پھر کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے اس جو بارش ہو رہی تھی اس بارش کو روک دیا، اور پھر پانی جو تھا وہ ہلکے اترنا شروع ہوا، اور اترتے جب وہ زمین پہ بالکل لگ گیا، جس طرح اب پانی زمین پہ لگا ہوا ہوتا ہے، اس طرح جب ہو گیا تو کشتی جو تھی وہ ایک پہاڑ کے ساتھ رک گئی۔ اس پہاڑ کا نام تھا جودی پہاڑ۔ صحیح ہے بیٹا، اس جودی پہاڑ کے ساتھ رک گئی، اور لوگوں نے کشتی پہ سے اتر کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اس کو سجدہ کیا، اور جانوروں کو اس کشتی میں سے نکال کر باندھا گیا، اور اس طرح جو ہے لوگوں نے اپنے گھر بنائے وہاں پر جودی پہاڑ کے طرف جو علاقے تھے وہاں پہ اتر کر، اور اس طرح ایک دفعہ پھر دنیا جو ہے وہ آباد ہونی شروع ہوئی۔ صحیح ہے بیٹا، اتنی بات آپ کی سمجھ میں آئی۔ یہ سبق جو ہے حضرت نوح علیہ السلام یہ ہم نے پڑھا۔ حضرت نوح علیہ السلام جو تھے وہ اللہ کے، جس طرح ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، اس طرح حضرت نوح علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ کے نبی تھے، اور جس اللہ تعالیٰ نے آپ کو پتہ ہے 1,24,000 نبی جو ہیں اس دنیا میں بھیجے، اور یہ سارے نبی جو ہیں اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کے لیے دنیا میں آئے۔ سب نے اللہ تعالیٰ کا فرمان لوگوں کو سنایا اور ان کو اللہ کی طرف بلایا، اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتایا کہ وہ ایک ہے، اور اسی نے یہ دنیا بنائی ہے، اس دنیا کا مالک وہی ہے، جتنی یہ دنیا اور اس کی جتنی چیزیں ہیں وہ سب اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہیں، تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننا چاہیے اور اس کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے، جو کچھ اس نے کہلا کے بھیجا ہے، اور جو بتا رہا ہے آپ کو اس کی بات پہ بھی عمل کرنا چاہیے۔ صحیح ہے، تو یہ سبق ہم نے حضرت نوح کی کہانی آپ سب نے اس کی ریڈنگ کی ہوگی، سب بچوں کو یہ پڑھنا آ گیا ہوگا۔ مجھے اس کو جو ہے آپ اس کا یہ 2 کام جو میں نے آپ کو کہا ہے یہ کر کے آپ نے بھیجے ہیں۔ ایک آپ نے معروضی سوالات جو ہیں خالی جگہ کے وہ آپ نے اس کا اسکرین شاٹ بھیجنا ہے، اور دوسرا آپ نے کاپی کے اوپر جو ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کہانی کا ٹائٹل میں بنانا ہے۔ ٹائٹل میں آپ نے کشتی بنانی ہے، تو یہ جو کتاب میں کشتی بنی ہوئی ہے نا، اس طرح سے آپ نے کشتی بنانی ہے، اور اس کشتی بنا کے اس کے اوپر حضرت نوح علیہ السلام کی کہانی سبق کی ہیڈنگ ڈالنی ہے۔ پھر اگلے پیج کے اوپر آپ نے اس کے الفاظ معنی لکھے ہوں گے، جو میں نے مشکل الفاظ کروائے تھے وہ آپ نے لکھے ہوں گے۔ یہ 2 کام کرنے کے بعد تیسرے پیج کے اوپر آپ نے یہ 3 سوال جو ہیں سوال جواب کی ہیڈنگ ڈال کے آپ نے کرنے ہیں۔ 2 اور 3 جو ہے یہ لکھے ہوئے ہیں۔ پہلا سوال میں نے پہلے لکھا تھا، لیکچر آپ غور سے سن کے اور دیکھ کے کام کیجیے گا، تاکہ سب بچوں کا کام جو ہے طریقے سے کاپی میں ہو جائے، اور اس طریقے سے آپ نے کرنا ہے۔ صحیح ہے، اور حضرت نوح علیہ السلام کی جو کہانی ہے یہ قرآن میں سورہ نوح جو ہے وہ موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح کے نام پر ایک سورہ بھی جو ہے وہ رکھا ہے، جو حضرت سورہ نوح ہے، اور یہ قرآن میں موجود ہے، جس میں یہ تمام تذکرہ جو ہے حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے کے لوگ کیسے تھے، انہوں نے ان کی بات کیوں نہیں مانی، ان کا مذاق کیوں اڑایا، اور ایسا کیوں ہوا، پھر حضرت نوح نے کیا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے آخر میں ان لوگوں کو کیا سزا دی۔ یہ تمام باتیں جو ہیں اس سورہ میں موجود ہیں، اور اسی سے لے کر آپ کا سبق حضرت نوح علیہ السلام کی کہانی جو ہے وہ آپ ہی کتاب میں رکھا گیا ہے، اور اب آپ جو ہیں حضرت نوح کے بارے میں پڑھ چکے ہیں۔ آپ کو اگر آپ قرآن میں سورہ نوح کو پڑھیں گے تو آپ کو یہ پڑھنے میں بہت
اچھا لگے گا عربی پڑھ کے، اس کو ترجمہ بھی پڑھیں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ جو آپ نے سبق میں پڑھا ہے وہی چیز جو ہے قرآن میں سورت کے اندر موجود ہے کہ کیا ہوا تھا، کیسے سزا دی تھی، پانی کس طریقے سے جو ہے سب کچھ ختم کر دیا تھا پانی نے، آسمان کے پانی نے، زمین کے پانی نے، اور اس طریقے سے حضرت نوح کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے پانی کے عذاب کی سزا دے کر ان کو ختم کیا تھا۔ صحیح ہے بیٹا، سب کی سمجھ میں اچھے سے آ گیا یہ چیپٹر، اور مجھے جو ہے یہ کام یہ لیکچر سننے کے بعد جلد سے جلد کر کے مجھے اس کا اسکرین شاٹ بھیجیں گے۔ سب بچوں کی بات سمجھ میں آ گئی ہے، اور جو بچے ابھی تک نہیں کر پا رہے ہیں کام وہ جلد کریں، اور لیکچر کو غور سے سنیں اور توجہ سے سن کر پھر یہ کام کریں۔ صحیح ہے، جو بچے اب تک نہیں کر پا رہے وہ مجھے کر کے دکھائیں تاکہ پھر میں ان کا کام دیکھ کر چیک کروں، اور پھر آپ کا نام بھی نوٹ کر لوں کہ کون کون بچے جو ہیں ریگولر کلاس لے رہے ہیں۔ صحیح ہے بیٹا، آج آپ کا یہ لیکچر نمبر 7 جو ہے وہ یہاں پر میں اس کو ختم کر رہی ہوں۔ آپ کا یہ کام یہاں پر جو ہے وہ لیکچر نمبر 7 یہاں پر ختم ہوا۔ آگے کے سوال جواب ہم کل کریں گے۔ صحیح ہے۔